ازدهاد دو ٹکڑے علی مولا دا ٹکڑے کرنا ہا اے روان لگ پیا پریشان تھے سارا معیار الولد ختم ہو گیا مالک اوپر کھانا والا ترازو ختم ہو گیا رسول فرمایا کہ تواڈے کول عارضی معیار ہا میں مصطفیٰ تو کو دائمی معیار کرے نا کیا دائمی معیار فرمایا جتھے لوگ کٹھے ہوویں میرے بھرا علی دا تذکرہ کرائے مسکرا پوے حلالی اے پریشان ہوے حرامی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی یا علی حب کا ایمان ابغض کا کفر علی تیری محبت ایمان ہے اور تیرا بغض کفر اے جڑا مومن نے بس اے گل او سوری طور تے جو ٹائم آکھنا میرا مکن لگا میں مسائل پڑھدا تے میرا ٹائم مکن سی ماشاءاللہ بسم اللہ میں اپنے ٹائم وچ صرف 5 منٹ بچائی کھانا لو بانیاں نے لکھتا ہے ہن تو توجہ ہے تے ایک جملہ پڑھ کے مزے کر بس ماشاءاللہ ہاں جی واہ امام تو پوچھا کیا مولا یہ مومن مومن راستے یا مومن ہی منافق بن گئے سے ماشاء اللہ مولا فرمایا یہ بھی منافق بن گئے سے اچھا مولا کدا مر سے مولا فرمایا جرا سارا صلوات نماز چھوڑ سے منافق بن دے جی ہاں جی ہاں بسم اللہ ماشاءاللہ بسم اللہ اچھا مولا مولا فرمایا سارا صلوات جرا روزہ واجب ہو سے نہ رکھے سے منافق بن دے جی ہاں جی ہاں بسم اللہ اچھا مولا فرمایا جرا دیاں دے حق کھمن شروع کر دے سے وقت مومن نہ رہا سے جرا مہنی دے حق کھمن شروع کر دے سے وقت مومن نہ رہا سے منافق بن دے اچھا مولا فرمایا جناب والدین دا احترام کرن چھوڑ دے سے واتے مومن نہ رہ سے اے منافق بن دے سے جی شراباں شروع کر دے سے مومن نہ رہ سے مومن ہو گوا دین جڑا اپنے امام دے آنکھے تے زندگی بسر کر رہے ماشاءاللہ بسم اللہ بسم اللہ اور اس کو مومن آ دے جڑا وقت دے امام نال دھوکہ کر رہے ہو کو مومن نہیں آ دے ہو کو منافق آ دے ماشاءاللہ بسم اللہ عزت آل دین تے خرچہ ہی آل محمد علی زمانے دا غریب علی دی پوتری کو شمع جڑا تماچا ماریا ان دا ہاتھ وڈا معصوما دا چہرہ چھوٹا علی دے پوترے علی اصغر کو جڑا تیر مارا نی او تیر وڈا ہا اصغر چھوٹا ہا کربلا اچ کہ دو صغیر نہ ہو گئے لوگ آکھے نا کربلا اچ سیاسی جنگ تھی کربلا تو شام تے عہدے گئے کربلا اچ جنگ نہیں ہوئی کربلا اچ ظلم تھا بھلا دھیان دے پڑھتے ہو اللہ تو سلامت ہو شام اچ پہنچے سر سفیر روم لے دا ہے پودے میں سمجھدا حسین لڑیا ہو سے عباس لڑیا ہو سے اکبر لڑیا ہو سے قاسم لڑیا ہو سے آتے ایسا سر پیا لکھے گا جنہیں سر چھوٹا ہے تو سانگ بڑی ہے جن کو اتنا پتہ نہیں تیر لگن دے بعد حسین دے یا روئی دے ان کو اللہ جانے کیوں مارا ہے جن کو خون دی جاتے کھیر جاری ہے اللہ جانے ان کو کیوں مارا ہے اے آگے ایسا جنگ لڑے سے ایسا بچہ پیا لے دا جرا میدان اچ آمر دے قابل نہیں کاش ایندا کوئی رشتہ دار ہو گیا اوپن پوچھا ہاں ایک تا ایندا جرم کیڑا ہے دوسرا پوچھا ہاں
کہ بھائی ماں کنو خواستے تلی نے زبا دیتا ہے بلاوی بلاوی چھوٹی اولاد اللہ محنت سنانا اللہ بسم اللہ کرا یہاں نے پڑھتے ہونے ایک آل سنی حسین دی دی آدھی اپوپی کربلا تو شام تنی پوچھ دے ہیں تیرے بھرامے دنا ہون پوچھا نہیں میرے بھرا دنا آنکھیں تا دسیا وہاں میرے بھرا کو کیوں مارا ہے نہیں غیرت علی بی بی آجے دسا قریب آخری او سفیر روم یا گالی صغیر تو پوچھتے کو جواب دے سے غیرت علی سن سے آدھے معصوم آئیں دے تا بولر دی موسم ہی نہیں لگ سمجھے بی بی آجے پہلی دفعہ کربلا بولے مسلمان تیر مارے صدا وزدہ رہی صدا وزدہ رہی ملوی پہلی دفعہ کربلا بولے مسلمان تیر مارا ہے تو سوال کرتے کو جواب دیسے سانگ پکڑیس ایوہ المقتول بے ای جرم اور عبرت کٹھا آتے کو کیوں مارا ہے لن متحرک تھین میں پانی منگا ہے بدلے چھتیر مارا ہے کاش اگر پانچ سات منٹ بھائی پہلے آنا تو میں شیخ ہوں چھوڑ چکا ہوں میں ہمیشہ پہ ٹائم پڑھن دا دیا ہوں لو چار منٹ میں نے متوجہ کا جی کیوں مارا ہے نہیں لن متحرک تھین مسلمان نے تو پانی منگا ہے بدلے چھتیر مارا ہے عزت آلے لتا بیٹا حسین اہدہ بیٹھا میں غریب ہوں خیمہ دے در تو آواز ہے حسین غریب نہ صدا خیمہ دے در تیا شبیر طور پہ کیوں صدائے وے اصغر دماغ صدے لیے اصغر دماغ کیوں صدائی تیا کہ میں غریب ہوں تیرا اصغر آرام نہیں کریں میکو جو میں میدان گھن والیا حسین اتنا دیر صبر چکرو میں پتر تیار کر گینا میرے پتر دے قاتل کو پک لگ بنجے اندے دوران پہ ماں راضی ہے بھلا ہونے اندھیاں نے بردے ہونے تیار کرایا کہ ایک گل پتر نال کی گئے سو چھوٹی ہونا دلا مو چنکیا دیا سیار تائیں بنجن ہے میدان تے کو لگنا ہے تیر تے کو جھولی اچھ پیسے ڈالی تے پہلا سوال کرے سے اصغر تیری ماں تیرا چہرہ نہ دھوایا اصغر تیرے چہرے تے جو دھوڑے اما چہرہ نے بھی دھوایا اصغر ڈالی کو آنکھیں اما دے مجبوری ہے پانی نہ ہس صدا بزدہ رہی صدا بزدہ بے گوری نہ کرے غریبہ میں کہانی بسم اللہ بابا لکھوا رکھا بابا لکھوا رکھا لکھوا رکھا بابا اصغر ماں پہ احسان کریں میں دعا کریں یا تو شہید تھینے خیر تو ہے اماں ہاں اصغر قیامت علی دن اکبر بھی ماں فخر کرے سے قاسم بھی ماں فخر کرے سے جنہ تو شہید تھی سے نا میں سر اچھا کر کے آگسا میں نے دیکھو میرا تبولی نہیں بول سکتا ایک دی جاتے ممکنے دو چولے پوائے کیوں حسین تو سنگین منجن ہے ایک کو لگ سے خون جن کو خون لگے نا اللہ آگی میں او میں ماں کو چلے میں ہر ماں دی حسرت ہوں دیئے مر بنجن آلے پوتر دی نشانی رکھیں دیئے جتنا عرصہ جیس آئیں تے وہ سے دے دی راستہ صدا وزا رہے ہیں بھلا دیاں دے پردے ہونے ہیں قبول مجلس حقیقت اگریہ اتنا ہی کافی تیر تے کو لگے تیرے بابے کو نہ لگے تیرے بابے کو لگا میں ماں نمبر سن اتنا اچھا منگے ہیں جو میں خیمہ دے گھرتے سن میں شام کی آدھی ویسا میرے پوتر بولی بولے گا میلے پوے پانی پہلے آپ نہ پینے بابے کو دے میں ترہ دیاں دا تس ہے تیرا بابا شریف ادا دارا حسین چاہ کے ٹورن لگے آگے حسین تیرا شکریہ ادا کریں میاں اکبر پیدل ٹور کے گئے گھوڑے تے سوار ہوئے چل سکدا قاسم ٹور سکدا
عباس تر سکدا ہاں تیری مہربانی جو تو میری قربانی کو چا کے پیا وین میں تیرا شکریہ ادا کرے نیا حسین چا کے ترے انا کے تھک گئے تے قران ہن فرمایا ناتے کے قران میرا صغیر تسا خدا جان دے اتنا جلدی ہو سکدی ہے دریا میں دیکھن دیاں تے رہن والے لوگو اصغر حالت تلذذ چھئی مچھلی نال مس لیتی نے جڑا بہرا وے تا تڑپدی کئی ویلے سجے لڈ ویندی کئی ویلے کھبے کسے ویلے منہ کھلیندی تے بند کریندی ہے دس محرم علی اصغر دی چوتھی حالت ہے منہ کھلیندا تا بند نہ ہی ہوندا جے بند کریندا تا وقت کھول نہ ہی سکدا حسین تیرا صغیر منگیا سڈے منگ پانی اکبر دے قاتل تو عباس دے قاتل تو فرمایا اتمام حجت کا بابا ضرور منگ رہے ہیں میں کو میٹی دے سامنے دیکھ میں منگیا کیوے نانے دے امت لیتا کیوے ایو حل مسلمون آل آتا اس لوگوں میں کو ترہ لگی ہے جنہاں نہ بولنا نہ بولے ہیں ایک بے کو دشمن آ دیا لیو چا مندر آتا ہی تو بھوٹ بانی ہے دشمن اس واسطے روندا جڑا منگدا پیا اونے واسطے جگ دی ضرورت نہ ہے اونے واسطے گلاس دی ضرورت نہ ہے ترائے تر انگلی دی ضرورت اللہ لعنت کرے عمر صاحب تے حرمیں دے کول ہے حرمیلا جڑا کم عباس نہیں کیتا اکبر نہیں کیتا او حسین دا اصغر پیا کرے میں جتی ہوئی جنگ پیا ہردا حسین دے صغیر کو پانی پلا آدھے میرے کو کوئی ایسا تیر نہیں جڑا میں حسین دے اصغر کو مارن اس اشارہ کیتا ہے جڑے سامنے ترے تیر پہن اے حسین دے اصغر کو مار جارا صاحب قبلہ اپنی کتاب مجالے سے فاخرائے چ لکھ دین اے مارے نہا اوتے رکھے ہاں چا اصغر تڑپ کے مر رہی ہے فنال فرمینن شبیر مضبوطی نال نہ پکڑے گا جڑے تیر بنیا اڑھی صغیر ہوئی ہے نشانہ بڑایا اس تیر ڈٹھا ہے تیرا دوجی دفعہ ڈٹھا ہے قریب ہے یاد ظالماں لڑن والا جوان نہیں تیرا تیر کیوں نہیں لگدا دے میرے نال بے لجن مائے بھیڑے سرد قرآن رکھی گھریے آدھی ظالمہ اپنا تیر دیکھ میرا صغیر دیکھ بھلا وہ بھی دھیان دے پڑتے ہو نے معاف کیتا ہے معاذ ہو گیا من الحزن الى الحزن یہ کیا دو مہین دی زحمت کئی لکھ دن تیر تھا لگا کوئی یاد نہیں تھا لگا کوئی یاد نہیں تھا لگا اللہ معاف کر عباس صاحب قبلہ فرمی میں ہے تیر ہی کو آکانی آترائے ہیں ریکیت لگیے بیعت لگیے بیعت لگیے حسین ایڈا غریب عباس لتھائت لہنا نس دٹھا اکبر لتھائت لہنا نس دٹھا تیر آدائی دٹھا ایس تیر لگ دائی دٹھا ایس جدا اصغر دے آخری سا ہے شبیر مو پھیرائے آدے بابا میرا آخری سلام بھلا ہونے بسم اللہ لکھوا رکھا بابا لکھوا رکھا اللہ تیری عبادت قبول کرے تڑپائے اصغر بابا تیر کڑھیں دائی بابا جی میں مرضیاں دی تیر چھک دادے ابراہیم کو ساتھ دادے اسماعیل کو ساتھ سارے آئے کھڑے میں ہاتھ پایا ہے صرف تیر نی اللہ اصغر دی لاش حلی ہے دو ہاتھ شبیر ادن کونے آدھی سنگار تیری مازہرا صدا وزدہ رہی صدا وزدہ بسم اللہ رچا کے ترپائے شریعت محمد مسئلہ ہے پیو لاش نہ چاوے پیو قبر نہ بناوے دفن نہ کر شریف لادار قبر بڑھائی اس سمایا اس مکرے تبھرا اس پیرت پایا اس ہمت رہیے زانوات پایا اس ہمت رہیے سینے تے پایا اس ہمت رہیے چھوٹی اولاد اللہ جدہ بچ گئے
آخر جملة نفن ہو گیا علی اصغر آخری لفظ سمجھ یار ہاں دل میں ہر قاتل مطمئن ہر بل پریشان سپاہی دے انعام میں سن حسین کیت دفن کیتا چھوٹی اولاد والا مل گئی نام گھوڑیاں تے سوار ہوئے زمین چ نیزے ماد جگر تے لگ دے پائن آدھی سجاد کوئی واس لگ دے تلا فرمایا میرا باکر حاضر کیا ہویا چنج نیزا تے بلند ہویا الہایا نے گلا جدا کیتا نے سرنوں کے نیزا تے بلند کیتا نے تر پیئے تے آدھی پیا فجر دار